بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يكون أقوى الناس فليتوكل على الله، ومن أحب أن يكون أكرم الناس فليتق الله، ومن أحب أن يكون أغنى الناس فليكن بما في يد الله أوثق منه بما في يده، ألا أنبئكم بشرائركم؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: من أكل وحده ومنع رفده وجلد عبده، أفأنبئكم بشر من هذا؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: من لا يقيل عثرة ولا يقيل ولا يقبل معذرة ولا يغفر ذنبا. قال: أفأنبئكم بشر من هذا؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: من لا يرجى خيره ولا يؤمن شره، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جو آدمی یہ چاہتا ہو کہ وہ لوگوں میں سب سے زیادہ طاقتور اور سب سے زیادہ قوی بن جائے، اسے یہ چاہیے فلیتوکل علی اللہ، وہ اللہ پر بھروسہ کرے۔ میرے عزیز دوست اور بزرگو، اس دنیا میں ہر آدمی طاقت چاہتا ہے، ہر آدمی اقتدار کا متلاشی ہے، ہر آدمی کے دل میں یہ تمنا ہے کہ میرا ایک مقام ہو، مجھے ایک عزت ملے، مجھے ایک طاقت مل جائے۔ تو ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑی طاقت اللہ کی طاقت ہے، اللہ پر بھروسہ کرے اور اللہ تبارک تعالی سے مدد حاصل کرے۔ جو آدمی یہ چاہتا ہو کہ سب سے زیادہ قوی بن جائے، سب سے زیادہ طاقتور بنے، فرمایا فلیتوکل علی اللہ، وہ اللہ پر بھروسہ کرے۔ اور قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا: الیس اللہ بکاف عبدہ، کیا اللہ تبارک تعالی اپنے بندے کو کافی نہیں ہے؟ یقیناً اللہ پاک کافی ہے۔ ہمیں اگر کوئی انسان اعتماد دلا دیتا ہے اور یوں کہتا ہے کہ آپ یہ کام کر لو، میں آپ کا یہ کام کر لوں گا، ہمیں اس آدمی کی زبان پر بھروسہ اور اعتماد ہو جاتا ہے، یقین کر کے ہم اس کام میں لگ جاتے ہیں کہ بھئی فلاں نے ذمہ داری اٹھائی ہے، تو اللہ تبارک تعالی بھی اس بات کی ذمہ داری لے رہے ہیں کہ جو اللہ پر بھروسہ کرے گا، اللہ تبارک تعالی اسے، اللہ پاک اسے طاقت عطا فرمائیں گے، اللہ پاک اسے غلبہ عطا فرمائیں گے۔ دوسری بات یہ ارشاد فرمائی: ومن احب ان یکون اغن الناس، جو آدمی، ومن احب ان یکون اکرم الناس، جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ سب سے زیادہ باعزت بن جائے۔ میرے عزیز دوست اور بزرگو، دنیا میں کوئی آدمی اپنے آپ کو ذلیل اور رسوا نہیں دیکھنا چاہتا، کوئی آدمی اپنے آپ کو کمزور نہیں دیکھنا چاہتا، کوئی آدمی اپنے آپ کو لوگوں کے ہاتھ میں کھلونا بنتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتا کہ سب اس کا مذاق اڑائیں، سب اس کے ساتھ طنزیہ کلمات کہیں۔ ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ لوگ میری عزت کریں۔ میرے عزیز دوست اور بزرگو، لیکن ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے پاس مال آ جائے گا تو عزت مل جائے گی، شاید ہمارے پاس اقتدار آ جائے گا تو عزت مل جائے گی، شاید ہمارا خاندان ہو جائے گا تو ہمیں عزت مل جائے گی، اور شاید ہمیں جو ہے دوست احباب کا ایک جتھا مل جائے گا تو شاید عزت ہوگی۔ لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عزت کا معیار بتایا ہے اور عزت کا سبب بتایا ہے، ارشاد فرمایا: جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ لوگوں میں سب سے زیادہ باعزت بن جائے، فلیتق اللہ، وہ اللہ کا ڈر اختیار کرے۔ بس وہ اللہ سے ڈرے، اللہ پاک اسے عزت عطا فرمائیں گے۔ عزت کے فیصلے تو اللہ کے پاس ہیں، ذلت کے فیصلے اللہ کے پاس ہیں۔ تعز من تشاء وتذل من تشاء، جسے وہ چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جسے وہ چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ بیدک الخیر، اے اللہ تیرے ہی قبضہ قدرت میں تمام خیریں ہیں۔ انک علی کل شیء قدیر، اے اللہ تو ہر چیز پر قدرت والا ہے۔
تُوتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَا، جسے تو چاہتا ہے بادشاہت عطا فرماتا ہے، اور وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَا، جس سے تو چاہتا ہے بادشاہت کو لے لیا کرتا ہے، اقتدار کو لے لیا کرتا ہے، عزت کو لے لیا کرتا ہے۔ فرمایا تُعِزُّ مَنْ تَشَا، جسے تو چاہتا ہے اسے تو عزت دیتا ہے، جسے تو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ عزت اور ذلت کے فیصلے اللہ پاک کی جانب سے ہوتے ہیں۔ ارشاد فرمایا جس آدمی کو عزت چاہیے وہ کیا کرے، فَلْيَتَّقِ اللَّهَ، اللہ کا ڈر اختیار کرے، اللہ کا خوف اختیار کرے۔ میرے عزیز دوست اور بزرگو، جب اللہ کا خوف اللہ کا ڈر اختیار کرے گا، فرائض کو پورا کرے گا، واجبات کو پورا کرے گا، نمازوں کا اہتمام کرے گا، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے گا، نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائے گا، جب ایسا ہوگا تو اللہ کے نزدیک محبوب بن جائے گا۔ جب اللہ کے نزدیک پسندیدہ اور محبوب بن جائے گا تو اللہ پاک لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت کو ڈال دیں گے، حتیٰ کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جانور بھی اس سے محبت کرنے لگیں گے، اس لیے کہ یہ اللہ کا محبوب ہے، یہ اللہ کا ڈرنے والا ہے، یہ اللہ سے خوف رکھنے والا ہے۔ تو ارشاد فرمایا جو آدمی یہ چاہتا ہو کہ وہ سب سے زیادہ عزت مند بنے، اسے یہ چاہیے کہ وہ اللہ کا ڈر اختیار کرے۔ تیسری بات ارشاد فرمائی، وَمَنْ أَحَبَّ أَن يَكُونَ أَغْنَى النَّاسِ، جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ وہ مالدار بنے، سب سے زیادہ غنی ہو جائے، سب سے زیادہ دولت والا ہو جائے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فَلْيَكُنْ بِمَا فِي يَدِ اللَّهِ أَوْثَقَ مِنْهُ بِمَا فِي يَدِهِ، جو کچھ اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے اس پر زیادہ بھروسہ ہو اس چیز سے جو اس کے پاس ہے۔ آدمی جب گھر سے باہر نکلتا ہے اور بازار کی طرف نکلتا ہے تو اپنی جیب کو ٹٹول کے دیکھتا ہے کہ ہاں بھائی جیب میں اسباب موجود ہے، سامان موجود ہے، اس پر بھروسہ ہے۔ یہ بھروسہ اگر یوں ہو جائے کہ اللہ ہی میری روزی کا مالک ہے، مجھے اللہ ہی کھلائے گا، مجھے اللہ ہی دے گا، یہ سبب ہو یا نہ ہو اللہ نے مجھے دینا ہے، اللہ نے جو نصیب میں لکھا ہے سبب ہو یا نہ ہو، اس سبب پر بھروسہ نہ ہو، سبب اللہ کی ذات پر ہو، بھروسہ اللہ کی ذات پر ہو، کامل یقین اللہ کی ذات پر ہو۔ ارشاد فرمایا ایک حدیث میں کہ اگر تم ایسے اللہ پر بھروسہ کرو جس طرح سے پرندے اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، تو اللہ پاک تمہیں بھی اسی طرح سے روزیاں دے گا جس طرح سے پرندوں کو روزی دیتا ہے۔ صبح کو خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو بھرے ہوئے پیٹ واپس آتے ہیں، کوئی کاروبار نہیں، کوئی ملازمت نہیں، کچھ نہیں، اللہ پاک انہیں روزی دے رہا ہے۔ بڑے بڑے درندے اللہ پاک جنگلوں کے اندر پال رہا ہے، بڑی بڑی مچھلیاں اللہ پاک سمندروں میں پال رہا ہے، ان سب مخلوقات کو اللہ پاک روزی دے رہا۔ تو ارشاد فرمایا جو کچھ اللہ کے پاس ہے اس پر زیادہ بھروسہ کرو، اور جو تمہارے پاس ہے اس پر بھروسہ نہ رکھو، آپ کے پاس سے زائل ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، اللہ کے خزانوں سے ختم ہونے والا نہیں ہے۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال سمجھیے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک بکری ذبح فرمائی، اور آپ علیہ السلام نے اس بکری کو ذبح کروا کر سارا کا سارا صدقہ بانٹ دیا، تقسیم کروا دی۔ اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے مجھ سے پوچھا عائشہ کچھ بچا ہے، تو میں نے کہا اللہ کے رسول بس ایک کتف اور ایک دستی میں نے اپنے پاس بچا کے رکھ لی ہے، اس لیے کہ یہ آپ کو بہت پسند تھی۔ اما فرماتی ہیں میں نے یہ دستی بچا کے رکھ لی تھی تاکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دوں۔ تو میں نے پوچھا، حضرت نے پوچھا کہ عائشہ کچھ باقی ہے، تو میں نے کہا جی اللہ کے رسول ایک دستی باقی ہے۔ ارشاد فرمایا ایک دستی باقی نہیں ہے، باقی سارا باقی ہے۔ مطلب یہ تھا کہ جو اللہ کے پاس بھیج دیا وہ تو باقی ہے، اور جو ہمارے پاس ہے یہ باقی نہیں ہے، یہ تو زائل ہو جائے گا، یہ بھی ہم کھا لیں گے، ختم کر لیں گے، یہ تو ختم ہو جائے گا۔ جو اللہ کے پاس ہم نے بھیج دیا وہ اصل باقی رہنے والا ہے، وہ اصل باقی رہنے والا ہے۔ تو یہ ہے اللہ کی ذات عالی، کے پاس جو کچھ ہے اس پر زیادہ بھروسہ ہو اس چیز سے جو اپنے پاس ہے، اپنے پاس تو زائل ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ تو یہ تین باتیں ارشاد فرمائی۔ پہلی بات ارشاد فرمائی کہ جو آدمی سب سے قوی تر بننا چاہتا ہے وہ اللہ پر بھروسہ کرے۔ دوسری بات یہ بتائی کہ جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ عزت مند بن جائے اور سب لوگوں کی نگاہوں میں عزت والا ہو جائے، وہ تقوی اختیار کرے، اللہ کا ڈر اختیار کرے۔ تیسری بات یہ ارشاد فرمائی کہ جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اللہ تبارک تعالی، جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اللہ تبارک تعالی کے یہاں وہ غنی اور مالدار بن جائے، تو فرمایا جو کچھ اس کے پاس ہے اس پر اتنا بھروسہ نہ کرے، جو اللہ کے پاس ہے اس پر زیادہ بھروسہ کرے۔
پھر آخری بات آپ نے ارشاد فرمائی الا انبئکم بشرائرکم، کیا میں تمہیں برے لوگ بتا دوں برے کون کون سے ہیں؟ میرے عزیز دوست اور بزرگو، اس برے کو سننے سے پہلے پہلے ہم عزم کریں کہ ہم نے برا نہیں بننا ہے، ہم نے اپنے آپ کو اس برا بننے سے بچانا ہے۔ پہلے والی تین باتیں ان پر بھی عمل کریں گے، اور یہ جو بات اگلی بتائی جا رہی ہے کہ ہم برا نہیں بنیں گے، ارشاد فرمایا ہاں اے اللہ کے رسول بتائیے کون برا ہے؟ آپ نے فرمایا من اکل وحدہ، جو اکیلے بیٹھ کے کھاتا ہے یہ برا آدمی ہے۔ مطلب یہ تھا کہ جو اس طرح سے بیٹھتا ہے کہ بس کوئی اس کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتا، ہمیشہ اکیلے کھاتا ہے، نہ کسی کو ساتھ بیٹھاتا ہے، نہ کسی کو بیٹھانا پسند کرتا ہے، نہ خود کسی کے ساتھ بیٹھتا ہے، بس اس قسم کا تنہا پسند آدمی ہے، گھر کے اندر بھی تنہا اور باہر بھی تنہا، ہر جگہ پر تنہا۔ تو آپ نے فرمایا یہ کوئی اچھی صفت نہیں ہے، بلکہ معاشرے کے اندر مل جل کر رہنا اور گناہوں سے بچتے رہنا، نافرمانیوں سے بچتے رہنا۔ پھر آپ نے فرمایا اس سے برا آدمی بھی بتا دوں؟ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ضرور بتائیے۔ آپ نے ارشاد فرمایا من لا یقیل عثرتن ولا یقبل معذرتن ولا یغفر ذنبن، جو اپنے دوست احباب سے درگزر نہ کرے وہ اس سے بھی زیادہ برا ہے، جو کسی کی معذرت کو قبول نہ کرے وہ اس سے بھی زیادہ برا ہے، جو کسی کے گناہ کو معاف نہ کرے، غلطی کو معاف نہ کرے، یہ اس سے بھی زیادہ برا ہے۔ میرے عزیز دوستو، آدمی معاشرے میں رہتا ہے، سامنے والے سے قصور بھی ہو جاتا ہے، غلطی بھی ہو جاتی ہے، وہ آپ سے زیادتی بھی کر بیٹھتا ہے، لیکن اگر وہ معذرت کر رہا ہے تو آپ علیہ السلام کی تعلیمات یہ ہیں کہ اس معذرت کو آپ قبول کر لے۔ اس موقع پر جو معذرت کو قبول نہیں کرتا، فرمایا یہ برا انسان ہے۔ جو اس کے قصور کو معاف نہیں کرتا، فرمایا یہ برا انسان ہے۔ جب یہ قصور کو معاف نہیں کرتا تو قیامت کے دن اللہ پاک اس کے قصور کو بھی معاف نہیں کریں گے۔ تو اس لیے ہم بھی اس بات کو دیکھیں کہ اگر کسی نے ستایا، دکھایا، دل دکھایا تو اللہ کی رضا کے لیے آدمی درگزر کر دے۔ اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری بات ارشاد فرمائی اس سے بھی زیادہ برا آدمی بتا دوں؟ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ضرور بتائیے۔ فرمایا من لا یرجا خیرہ ولا یؤمن شرہ، جس سے کوئی خیر کی امید نہ کی جا سکتی ہو یہ بڑا برا انسان ہے۔ ذرہ برابر جس سے خیر کی امید نہ ہو، ولا یؤمن شرہ، جس کے شر سے بچنے کی بھی کوئی امید نہ ہو، آدمی لوگ اس کے قریب کے پاس سے نہیں گزر گئے، اس کے پاس سے نہیں گزرتے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی شر اور کوئی فتنہ پیدا کر دے، کہیں ایسا نہ ہو کوئی طنزیہ جملہ کہہ دے، کہیں ایسا نہ ہو کوئی برا لفظ کہہ دے، آدمی اسے بچ بچ کے چلتے ہیں، بچ بچ کے چلتے ہیں، پھر بھی وہ شر پھیلا رہا ہے، فتنے پھیلا رہا ہے۔ ارشاد فرمایا کہ یہ انسان سب سے برا ہے۔ تو میرے عزیز دوستو اور بزرگوں، ہم برا نہ بنیں، ہم اچھا بنیں، اپنے آپ کو اچھا کریں، معاشرے کو اچھا کریں، گھر کو اچھا کریں، اولادوں کو اچھا کرنے کی کوشش کریں، معاشرے اور ماحول کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ وامتہ اجمعین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ وصلی اللہ تعالی علی نبی الامی الکریم وعلى آلہ وصحبہ وامتہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔